بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز۔ فرینڈز، آج کی یہ خبر میرے ان بھائیوں کے لیے نہایت اہم خبر ہے جو نئے ورک ویزا پر سعودی عربیہ جانا چاہتے ہیں، نمبر ٹو پہ جنہوں نے کرونا کی دونوں ویکسین پاکستان سے لگوائی ہوئی ہیں، یا پھر ایک ویکسین پاکستان سے لگوائی ہے، دوسری سعودی عربیہ سے لگوائی ہے۔ ان سبھی افراد کے لیے آج کی یہ ویڈیو نہایت اہم ویڈیو ثابت ہونے والی ہے۔ ویڈیو پر آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نہیں ہیں تو جلدی سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگے تو بھی ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ فرینڈز، سب سے پہلے تو آپ کو اسکرین پر ایک جو امیج شو ہو رہی ہے، اس میں جو سعودی عرب میں کرونا کے آج کیسز آئے ہیں وہ 321 آئے ہیں، یعنی کہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ دوسرے نمبر پر جنرل بلال اکبر سے یہ کویشچن کیا گیا ہے کہ سر، جنہوں نے کرونا کی ایک ویکسین پاکستان اور دوسری سعودی عربیہ سے لگوائی ہے، یا پھر جو نئے ورک ویزوں پر سعودی عربیہ آنا چاہتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ جنہوں نے کرونا کی دونوں ویکسینز پاکستان سے لگوائی ہیں، ان کے لیے کب فلائٹس اوپن ہو رہی ہیں؟ تو بھائی، جنرل بلال اکبر صاحب نے نہایت اچھا اور خوشخبری والا پیغام دیا ہے۔ انہوں نے بھائی یہ جواب دیا ہے کہ بھائی ابھی تھوڑا سا دروازہ کھلا ہے، اور اس تھوڑے سے دروازے سے آپ کے لیے فلائٹس اوپن ہوئی ہیں، اور ان افراد کے لیے ہوئی ہیں جنہوں نے دونوں ویکسین سعودی عربیہ سے لگوائی ہیں۔ تھوڑا سا صبر کر لیں، ستمبر میں انشاءاللہ سٹوڈنٹس اور اس کے علاوہ نئے ورک ویزا اور دوسرے تیسرے سبھی کے لیے فلائٹ سعودی عربیہ کی اوپن ہونے جا رہی ہیں، کیونکہ ابھی فی الحال سعودی عربیہ نے انہی افراد کو اپنے ملک میں آنے کی اجازت دی ہے جنہوں نے کرونا کی دونوں ویکسینز سعودی عربیہ سے لگوائی ہیں، تو وہ کیا کر سکتے ہیں، ڈائریکٹ سعودی عربیہ آ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ستمبر کے مہینے میں دوسرے افراد کے لیے بھی، دوسرے مسافروں کے لیے بھی سعودی عرب کی جو پروازیں ہیں وہ اوپن ہونے جا رہی ہیں۔ آپ نے بھائی تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے، کیونکہ بھائی آپ کی 31 اگست کو اقامے اور ویزا بھی ایکسپائر ہو رہی ہیں، اور آپ کے جب ایکسٹینڈ ہوں گے تبھی آپ سعودی عرب فلائی کر سکیں گے۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔